ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، ٹریفک پولیس کی جانب سے آج سے بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف خصوصی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں ٹریفک پولیس کی جانب سے بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف خصوصی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف مہم ایک ہفتے جاری رہے گی۔ ڈی آئی جی ٹریفک کے مطابق موٹر سائیکل چلانے والے تمام حضرات کو خبردار کیا جاتا ہے کہ وہ ہیلمٹ کا استعمال کریں، جبکہ خصوصی مہم کے ذریعے بلا تفریق کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔